اس متاثر کن ویڈیو میں عزت مآب ریشی علم بردار سید گلزار صاحب کا جمعہ مبارک بیان سنیں۔ ان کے طاقتور پیغام اور منفرد نقطہ نظر کے ساتھ یہ بیان یقینی طور پر بلند اور روشن ہوگا۔ تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر، سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی، دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر، ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے، ایمان تیرا بچا لے وہ رہبر تلاش کر، ہر شخص جل رہا ہے عداوت کی آگ میں، اس آگ کو بجھا دے وہ پانی تلاش کر، ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے۔ یا دیدی پریکٹیکل موشن اس کو مجھے اس موشن تباہ گو
يا رسول الله
يعني كمسلمان كل يوم يصلي بارك الله
سامعتي
مومن بڑے گنڈے سارے سب طلاق کے قرآن کیا یہ کہتے ہیں دیم کا قرآن یہ کہتے ہیں حجی سے دیم کا نہیں سپرک کے قرآن کیا ہم سے خوف کا تھا ہم سے زلزلے کا تھا ہم سے یعنی کے تھانے کا تھا یا کوئی بھی مجھے من مسلمان خون خارا حرام کو رکھ سنو سمجھ تو تکی میں قرآن تو نبی آؤ اسلام رکھا کہ میں حضور تو میں کب سرمان آپ اسلام سے آئے تمہاری کہتے اے نوبو شاد نوبر اعلان قرآن سوگے حرام آئے تکہ اے نوبو آنک پر پہلے پاتو چھو قرآن کے یہ تو یہ نوزل کو پتس رب سندر انچی پورو یہ کر اے نوبو تک نوزل کو پتس رب سندر پہنچے پورو یہ کر پنن دوستن ہی اختار ہے مگر کے تو جو کام سمجھا اور جو کام سمجھا میری تن جواب آلو صاحب نوچر کیا ہو یہاں فروز زگا سرو کام حرام کام غلط کام دلن شکر خدا کھاڑ پاتک کرو انچی اس پولی کرے کن کر پولے کن مسئلہ کن کر پولے اس آخا جسو اس پولی کرے اس پور سے سو اس لڑی اس جسو اس پولی کرے ان پاتک کرو انتہائی جو ان غلط کرو دوستنی پولی کا یہ پولی کا سلام دوستہ ہی بھئی بنوں خدا تو حضور کو قرآن حدیث کو تو کس بات کی سب سے آپ بچے موج موج رشت میں تختہ اللہ کو نظر ایک یہ گئی نہ پیاہی جلدی یہ پیاہی کے کوش جلدی یہ ہونا ہے کے کوش یا اپنوز گونا ہے چکا تھا یعنی کہ صورت پاسنگ ہے لڑکے کے بروس میں لڑیس لڑکا آسا پرونے لڑیس نماز روز لگا ترک یا پر امان بجرد مسلمان لڑی کے امان بجرد مسلمان اس توفان ہوتا ہے دوات گئے تیم سہود اس من حرام اس من گاتا اس من تو جو کام سمجھا خدا سود بنا کام سمجھا گوار دیو کمیس قرآن اس کو حدیث ہے قرآن حدیث ہے کبیر عمل موری پت قرآن حدیث ہے اچھنے جن جن پیر کے سیار کر گئے اچھنے طریق رسول ایک چھو نظامی مصطفیٰ ایک چھو انائے مرشید کو کیوں اور کرائی انہوں نے جلم سرنائی کری مہم بائیڑا کلت تل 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 بچ اس کے من کو یہ منا نبان یہ رب سے پر بنا دیں گو اج وہ پت تلگے کے بعد تلگے روز تلگے زگا تلگے حرام سلام فرق سچن کوشی بھائی من کسو کالتے ہیں ہم دوست اگر پر رہے ہیں من کسو دوست بنا ہوتا ہے حرام وقتی خانشا وقتی دمت خدا ایسی دمت ایسی دمت کوئی چھوٹ کم سمجھانی یہ تھی بور بسوئی سے آگے سمجھانی کی دن تو پھسا ہوتا کم انہیں پیٹو رہا تو اس میں تو بچو سر سمجھانی سمجھانی وہ خطمہ ہے وہ جن جو بچو خاتم نہیں ہو یوز دوت نہیں ہو تو خاتم ہی چلو کوئی آئے ان کے خاتم ہو بھائی نمی آخر زمان اسی شروع کی سورے پودھ رو سورے کے آمد سے جمع ہے سو دوست لفظہ سو دوست بادا رب سن کلام اللہ کا ایمان روشن کہتے وہ ایک انہیں بھوائی وہ سور حرام انہیں بھوائی اجوز دیوئی تکنی تنجی پولی کلی رب سن موت سورے آراد آئے پتہ ہے اے لوگو بیا بھائی نازل ہو رب سن کلی تنجی پولی کلی پنجن دوستنی پولی کلی مجھے سود ایک پر رہی ہے حرام ایک پر رہی ہے گلد ایک پر رہی ہے کوئی نہ گئی کوئی آنے کمیس پر رہی ہے ہم سے کمیس پر رہی ہے کبراہ مسلم دنس حسیم بچے سوئے سن مجھے پر بڑس پر آیا پر بچے سن لے تاہی مائے بچے بچا پر آیا پر ماں پر ماں ازنائی کار پر رہی ہے خدا سن کار کوئی بات لاکھوں نماز کن آیا لاکھوں خادر نماز ابا دن زبری دن زبری دن زبری دن مجھے صرف پیائی جو ہوئی کلتا جو اصحیاء بھنے سوری ہوتا مجھے اس قرآن پہی ماں سورہ احراب آئے تو بچو یہ من یوں مانی فتو آشد ہوا یہ ان کھائلے کتاب پڑھا ہے کانا میں کون شوٹ عملی بارے یہ عملی بارے پر کیا تک کل تک آپ انہوں سوٹ تاکہ اس قرآن الگ مولا لگ نیٹو الگ مولا لگ زنان الگ مندر الگ یا کرو یا آیت اس یہ پانے فتوہ چی جوان یہ اپنے پندس پانے سام کی ہوا ایسے یہاں ایسے پیدا ہے بارتا پندس خدا ہے
ولكن يجب ان يكون هناك